सॉल्ट कॉन्वेनेंट के ऊपर आपको पैगामात देने का जो है वो शुरुआत की है। पिछली दफ़ा तो होली स्पिरिट के ऊपर मैं बात कर रहा था कि वो हमारा अटर्नल इनकरेजर है, जो हमें स्ट्रेंथ देता है, हमारी हौसला अफजाई करता है। वो अब तक हमारे साथ है। हमारा फर्स्ट कम्युनिकेटर कौन है, जिससे हम बातचीत कर सकते हैं, ठीक है, जिससे डायरेक्टली हम बात कर सकते हैं, वो कौन है? होली स्पिरिट है। अजीज बहन भाइयों, आप अपने दिलों को वसी कीजिए, आप जानने की कोशिश कीजिए कि खुदावंद होली स्पिरिट, खुदा का पाक रूह हमारे अंदर रहता है। और जिन जिन लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी का निजात दहिंदा मान लिया है, खुदा का पाक रूह हमेशा उनके साथ रहता है। यीशु मसीह ने कहा कि मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा कि वो अब तक तुम्हारे साथ रहे। आमीन। चनाचे अब तक वो हमारे साथ है, वो हमारे लिए दुआ करता है, वो हमें गुनाह के बारे में कसूरवार भी ठहराता है, लेकिन मसीह की मानद बनने में हमारी हौसला अफजाई करता है। लिहाजा आप जब भी किसी वक्त भी आप रूहुल कुदस से मुखातिब हो सकते हैं। आपने दरख्वास्त करनी है खुदा से, तो आपको रूहुल कुदस की ज़रूरत है। आपने जो है ब्लड ऑफ क्राइस्ट को मांगना है, तो आप थ्रू होली स्पिरिट जो है उससे के खुदा होली स्पिरिट, मैं यीशु के खून को अपने पर मांगता हूँ, तो द होली स्पिरिट जो है आप जो है बहुत सारे कामों को अंजाम दे सकते हैं। हमारी कम्युनिकेशन होली स्पिरिट के साथ ना होने के बराबर है, ठीक है। बेशक बेशक ब्रदर एंड सिस्टर्स, आप बाप और जो है यीशु मसीह के ऊपर जो है इम्फसाइज करते हैं अपनी दुआओं में, अपनी बातों में, अपने गीतों में, लेकिन याद रखिए कि होली स्पिरिट खुदा पाकरू वो तीसरा कानून आपके लिए, आपके साथ हमेशा हमेशा है, बिल्कुल आपके अंदर है, ठीक है। एक जो है एक कदम दूर नहीं है, बल्कि आपके अंदर रहता है। आमीन। चनाचे आपको हर वक्त हर लम्हे जो है उससे बातचीत करते रहना चाहिए है, एक दोस्त के तौर पर, एक जो है साथी के तौर पर, एक हेल्पर के तौर पर, एक कंफर्टर के तौर पर, इनकरेजर के तौर पर जो है आप मौजूद है। आप मायूस होते हैं, नाउमीद होते हैं किसी वक्त में, तो आप होली स्पिरिट को जो है अलाउ करें, वो आपको जो उभारेगा, आपको इनकरेज करेगा। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। और मैं यूं कहूं कि जो है वो सॉल्ट कॉवेनेंट के तौर पर आपको दे दिया गया है। आमीन। अब तक। और याद रखिए कि सॉल्ट कॉवेनेंट, नमक का अहद, ये अबदी अहद होता है, ये आर्जी अहद नहीं होता है, ये दायमी होता है, ये अनब्रेकेबल है, ये टूट नहीं सकता है। इसलिए खुदावंद ने हमारे साथ नमक के अहद को बांधा है। आमीन। ये दायमी है और बोले क्या है, ये ला तब्दील है। जो है कई ऐसे लोग हैं जो है स्पिलर ऑफ सॉल्ट हैं, यानी वो दोस्ती को तोड़ देते हैं, फ्रेंडशिप को तोड़ते हैं। कई लोग ऐसे अब्यूसर ऑफ सॉल्ट हैं, जो जिनके ऊपर एतमाद नहीं किया जा सकता कि उनके साथ जो है वो वादा किया जा सके। लिहाजा कीपर ऑफ सॉल्ट बने, नमक को अपने अंदर रखिए, ताकि आप जो है आपके साथ अहद किया जा सके। जिनके अंदर नमक नहीं है, उनके साथ अहद भी नहीं हो सकता है। याद रखिए, आप कदीम बातों को, ट्रेडिशंस को पढ़िए, बाइबल ही को पढ़िए, देखिएगा वहाँ पर कि जिन्होंने अहद करना है वह अपने साथ नमक रखते थे। अपने जब बॉक्स के अंदर अपनी जो है वो कह लीजिए कि एक साथ में रखते थे, और निकाला और जो है उसी वक्त अहद बांध दिया। क्योंकि हमारे अंदर नमक नहीं है, इसलिए यीशु मसीह ने कहा है कि तुम दुनिया का क्या हो, नमक हो। हम इस ज़मीन के ऊपर जो है नमक की हैसियत रखते हैं। खुदा ने हमें दुनिया में रखा है कि हम खुदा के अहद को इस ज़मीन के ऊपर वो जाहिर कर सके। मतलब ये मुराद है, ठीक है। नमक, तुम दुनिया के नमक होने का मतलब ये है कि खुदा ने हमें अहद के लोग इस ज़मीन के ऊपर रखा है, ताकि आप खुदा और खुदा के साथ जो है लोगों को जो है इंट्रोड्यूस करा सकें, ठीक है। और जो लोग खुदा को इंट्रोड्यूस नहीं कराते, लोग नावाकिफ़ है, दुनिया खुदा से नावाकिफ़ है, खुदा को नहीं जानती, वो कौन है, क्या है, वो खुदा सलूस से नावाकिफ़ है। लेकिन जो दुनिया का नमक है, वो खुदा को जाहिर करते हैं। आमीन। और इस ज़मीन के ऊपर वो डेमोन्स्ट्रेट करते हैं कि वाकई खुदा कौन है।
اور جو نہیں کر پاتے لکھا ہے کہ وہ رد کر دیے جاتے ہیں، وہ پھینک دیے جاتے ہیں۔ اور اس لیے کئی ایماندار چونکہ صحیح طور پر جو ہے وہ نمک کو شو نہیں کر پاتے اس زمین کے اوپر، اس لیے دنیا کے اندر دھکے کھاتے ہیں، رد کیے جاتے ہیں، اور جو ہے وہ صحیح طور پر سٹیبل نہیں ہوتے ہیں، وہ سسٹین نہیں ہوتے ہیں، وہ قائم نہیں ہوتے ہیں۔ اگر آپ زمین کے اوپر قائم رہنا چاہتے ہیں تو جیسے کرائسٹ نے کہا کہ تم دنیا کا نمک ہو، تو دراصل وہ جو ہے سالٹ کووننٹ کی بابت بات کر رہا ہے کہ ہم اس زمین کے اوپر جو ہے خدا کو ڈیمونسٹریٹ کرنے والے ہوں، تاکہ ساری دنیا جان جائے کہ ہم خدا کے لوگ ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ آج جو ہے یہ اسٹرانگ فرینڈشپ کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اس کی یالو والا کام کر رہا ہے۔ اسٹرانگ فرینڈشپ، مضبوط دوستی کی بابت آج بات کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن ایک یہ واقعہ آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جان میک گریگر ایک شخص تھا جو عام طور پر روب روئے کے نام سے مشہور تھا۔ یہ اسکاٹ لینڈ کا روبن ہوڈ تھا۔ روبن ہوڈ ان کو کہتے ہیں جو لوٹ کر جو ہے غریبوں کو بانٹنے والا تھا۔ یہ اسکاٹ لینڈ کی آزادی کے لیے اس نے انگلینڈ کے ساتھ جو ہے وہ فائٹ کی ہے، اور 1720 میں یہ قید بھی کر لیا گیا۔ اور یہ وہ شخص تھا جس نے جو کشتی رانی ہوتی ہے نا، جو کھیلوں کے لیے کشتی ہوتی ہے، اس نے ایجاد کی تھی۔ ایک دن کیا ہوا کہ یہ یردن کے دریا میں کشتی رانی کشتی کا رہا تھا، کشتی چلا رہا تھا، تو عربوں نے اسے کیا کر لیا، وہ پکڑ لیا، اسے قید کر لیا۔ ایک دن اس نے سوچا کہ میں کس طور پر جو ہے وہ آزاد ہو سکتا ہوں، کس طور پر اپنی زندگی کو بچا سکتا ہوں۔ وہ بیٹھا ہوا تھا، سوچ رہا تھا۔ اس نے اپنے سامان میں سے ایک باکس نکالا، اور باکس نکال کر جو ہے اس نے عربوں کے لیڈر کو جو وہاں پر تھا اس کو دیا، اس کے ساتھ تھوڑا سا آپ اپنے پاس رکھ لیا، اور اس نے کیا کیا کہ اس نے جو اس میں سے کچھ لے کر وہ کھا لیا، اور ساتھ فوراً جو ہے وہ جان نے بھی کیا کیا کہ اس کو خود بھی جو ہے اس کو کھا لیا۔ اور ساتھ جب اس نے دونوں نے کھا لیا تو جان جو ہے وہ زور زور سے ہنسنے لگا، اور اس لیڈر اور عربوں کے پیچھے وہ تالیاں بجانے لگا۔ اس کے لوگوں نے جو ہے عرب کے لیڈر سے کہا کیا بات ہے، یہ کیا ہے، کیا یہ چینی ہے؟ اس نے بڑے شرماتے اور جھجکتے ہوئے کہا نہیں، یہ نمک ہے۔ چنانچہ جب انہوں نے یہ سنا اور دیکھا، کیونکہ جو ہے جان اس بات کو سمجھ گیا کہ جان لیا کہ اب جو ہے میں نے ان کے ساتھ جو ہے نمک کا عہد کر لیا ہے، اور وہ عربوں کی اس ٹریڈیشن سے بھی واقف تھا۔ لہٰذا جب ان دونوں نے جو ہے نمک کو کھا لیا تو عرب لیڈر اب اس بات کا پابند ہو گیا کہ اب مجھے اس کی زندگی کو بچانا ہے، مجھے اس کے ساتھ دوستی کے عہد کو قائم رکھنا ہے۔ دیکھیے کہ ایک شخص جو پکڑ لیا گیا، جس کو جو ہے اپنا لوٹ لیا گیا، وہ شخص جو ہے صرف ایک بات سے جو ہے اس کی دشمنی دوستی میں بدل گئی، کیونکہ انہوں نے جو ہے آپس میں نمک کو کیا کر لیا تھا، ٹیسٹ کر لیا تھا۔ آپ یہ دیکھیے کہ جو ہے پھر کیا ہوا کہ جو ہے عرب لیڈر نے ان تمام عربوں نے کیا کیا، نہ صرف اس کو برکتوں سے دعاؤں سے رخصت کیا، بلکہ ان کے ساتھ جو ہے دوستی کا ابدی عہد باندھ لیا۔ اس کو بغیر جو ہے وہ ذکر پہنچائے، نقصان پہنچائے، اس کو اس کی کشتی سمیت اسے رخصت وہ کر دیا۔ لہٰذا وہ ان کا عہد کا بھائی کہلایا، اور یہ حقیقت کبھی بھی تبدیل نہیں ہو سکتی تھی۔ اور یہ دیکھیں کہ جان نے کس طریقے کے ساتھ جو ہے وہ اپنی جان بچائی ہے، کہ کس طریقے کے ساتھ وہ نمک کے عہد میں شامل ہوا ہے، کس طریقے کے ساتھ سالٹ کووننٹ کے ذریعے سے اسے اپنی جان کو بچا لیا ہے۔ یاد رکھیے، خون، نمک اور انگوروں کا شیرہ عہد کی رسم کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ خون، نمک اور شیرہ یہ عہد کی جو ہے رسومات کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اور آج آپ پاک شام میں شریک ہونے جا رہے ہیں۔
اور آپ کو پاکشاہ میں شریک ہونے کا ایک اور جو ہے اس کی اہمیت کو اور اس کی جو ہے وہ ضرورت کو سمجھنا جو ہے اور آسان ہو جائے گا، اور آپ پھر اس کو جو ہے معمولی نہیں لیں گے، آپ اسے بڑا غیر معمولی جو ہے اسے لیں گے، اور یوں آپ اور گہرے طریقے کے ساتھ خداوند میں پیوست ہو سکتے ہیں۔ قدیم لوگ جو ہے وہ کیا کرتے تھے؟ نمک اور خون کو برابر سمجھتے تھے۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ نمک اور زندگی جو ہے یہ زندگی کی علامت ہے، اور آج بھی آپ یہ دیکھیے کہ ہاسپٹلز میں نمک اور خون جو ہے استعمال ہوتا ہے، اور نمک کا متبادل کیا استعمال ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، سلائن سولوشن جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، اور ہر ایک جگہ کے اوپر سلائن سولوشن جو ہے وہ اس کو اس کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس کے متبادل بلڈ کے متبادل استعمال کرتے ہیں تاکہ جو ہے وہ بلڈ رننگ کے اندر وہ رہے، اور ایون بلڈ تو آپ جانتے ہی یہ زندگی کی علامت ہے۔ ایون دو قدیم لوگ جو ہے وہ زندہ رہنے کے لیے خون بھی پیتے تھے، لیکن یہودیت کے اندر یہودی جو ہے وہ خون نہیں پیتے تھے، کیونکہ ان کو کیا کیا گیا تھا؟ خون پینے سے کیا کیا گیا تھا؟ روکا گیا تھا۔ لہذا یہودی خون تو نہیں پیتے تھے، لیکن وہ اس کام کے لیے انگوروں کا جو ہے وہ رس استعمال وہ کرتے تھے۔ آمین۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو بندھن میں آنے کے لیے بائنڈنگ جو ہے کہ کووننٹ کے اندر آنے کے لیے جو ہے وہ شیرے کا استعمال ہوتا تھا۔ یاد رکھیے کہ یہ تینوں چیزیں نمک، خون اور جو ہے یہ شیرہ، یہ تینوں عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھے جاتے تھے کہ جب جو ہے کھانے کے لیے یا دوستی باندھنے کے لیے، عہد باندھنے کے لیے، ان تینوں کی بڑی عزت اور احترام تھا، اسے آنر کی نگاہ سے دیکھا جا سکتا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ جان کے معاملے میں بلڈ کووننٹ فرینڈشپ کے برابر جو ہے یہ ہوا ہے کہ انہوں نے جو ہے نمک کو بلڈ کووننٹ فرینڈشپ کے طور پر جو ہے اس کا جو ہے وہ لیا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ کس طریقے کے ساتھ ایک شخص جس کو دشمن سمجھا جاتا تھا، جس کو پکڑا ہوا تھا، اور کس طریقے کے ساتھ جو ہے وہ بھائی بن گیا، کس طریقے کے ساتھ وہ دوست بن گیا۔ سمپل جو ہے یہ ایکسچینج آف دا سالٹ ہے کہ انہوں نے ان کو عہد کا بھائی بنا لیا، ان کو فرینڈشپ کے زمرے میں لے کر آ گیا۔ کیونکہ اس معاملے میں آپ دیکھیں کہ دونوں فریق جو ہے وہ اس سالٹ ٹریڈیشن کو جو ہے انہوں نے احترام سے لیا اور اس کو جو قبول کیا، اور یوں جو ہے وہ ایک دوسرے کے کیا ہوئے؟ وہ دوست بن گئے، ان کی دشمنی گہری دوستی میں بن گئی ہے۔ آمین۔ یسوع مسیح نے بھی سکھایا ہے کہ شراکت، کمیونین، آمین، جس میں آج ہم شریک ہونے جاتے ہیں، جسے ہم پاک عشاء کہتے ہیں، جسے ہولی کمیونین کہتے ہیں، ایک دوستی کے حلف کا عہد ہے۔ آمین۔ یہ کیا ہے؟ یہ دوستی کے حلف کا عہد ہے۔ آمین۔ اور اب یہ دیکھیے کہ جب ہم پاک عشاء میں شریک ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ کرائسٹ نے کس چیز کا استعمال کیا ہے؟ بلڈ کی جگہ کس چیز کا استعمال کیا ہے؟ بولیے۔ شیرے کا استعمال کیا ہے۔ اور جو ہے جان اور عربوں کے درمیان میں جب دوستی کو فروغ دیا گیا یا دوستی کی گئی تو انہوں نے کس کا استعمال کیا؟ بولیے۔ نمک کا استعمال کیا ہے۔ لیکن جو ہے کرائسٹ نے یا یہودیوں کے درمیان میں، اسرائیلیوں کے درمیان میں کس چیز کا استعمال کیا ہے؟ بولیے۔ شیرے کا استعمال کیا ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ جب یسوع مسیح نے جو ہے وہ پاک عشاء کا عہد باندھا، شراکت کا، یاد رکھیے کمیونین کا جو ہے وہ عہد باندھا، تو یوحنا کی انجیل اس کا 15واں باب اس کی 15ویں آیت میں پڑھیے کیا لکھا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 15واں باب اور اس کی 15ویں آیت۔ اب سے میں تمہیں نوکر نہ کہوں گا، کیونکہ نوکر نہیں جانتا کہ اس کا مالک کیا کرتا ہے، بلکہ تمہیں میں نے دوست کہا ہے۔ کیا کہا ہے میں نے؟
क्राइस्ट ने जब शराकत का अहद बांध लिया, जब उसने अपने जो है खून का अहद बांधा, जब उसने अपने बदन का अहद बांध लिया, तो फिर उसने क्या कहा कि अब से मैं तुम्हें नौकर ना कहूँगा, क्योंकि नौकर नहीं जानता कि उसका मालिक क्या करता है, बल्कि तुम्हें मैंने दोस्त कहा है। आमीन। अगरचे हम इस बात का शायद कभी ख्याल नहीं करते कि इशा के बाद हमारा स्टेटस तब्दील हो चुका है। आमीन। चुनांचे आप जब क्राइस्ट ने जो है पाकशाह को जो है वो जारी किया, जब उसमें अहद बांधा, किसके साथ अहद बांधा? उसने शागिर्दों के साथ अहद बांधा। ऐसे ही हुआ, वो उन 12 के साथ उसने क्या किया? बोलिए, अहद बांधा। और अहद बांधने के बाद ये फिर सारे जो चैप्टर्स आते हैं, इसमें उसने जो है दुआ भी, इसकी लंबी आपको दुआ भी मिलती है। उसने अपने शागिर्दों के साथ 14वां, 15वां, 16वां, 17वां एक लंबे जो है ये गुफ्तगू आपको और बड़ी तफसील आपको क्राइस्ट की मिलेगी। और उसमें उसने एक बात कही है कि जब यीशु मसीह ने शराकत का अहद अपने लोगों के साथ बांध लिया, तो उनका स्टेटस तब्दील हो गया। आमीन। और वो स्टेटस क्या था? बोलिए, जो है नौकर से क्या बन गए? बोलिए, क्या बन गए? बोलिए। अजीज बहनों भाइयों, क्या आप इस बात को जानते हैं कि जब आपने पाकशाह का अहद की आप तजदीद करते हैं, तो फिर दरअसल आप क्या कर रहे होते हैं? इस बात को दोहरा रहे होते हैं कि आपका स्टेटस क्या है? बोलिए, दोस्त। आमीन। चुनांचे जो है ये ब्लड कवेनेंट फ्रेंडशिप है। आमीन। ये ब्लड कवेनेंट फ्रेंडशिप है। आपको मालूम है कि रोमियो के खत में क्या लिखा गया है कि बावजूद दुश्मन होने के उसने अपने बेटे यीशु के खून से क्या कर लिया है? हमारा मेल कर लिया। हम दुश्मन थे, और फिर आप देखिए कुलुस्सियों के खत के अंदर उसने दुश्मनी को क्या कर दिया है? सलीब के वसीले से क्या किया है? मिटा डाला है। चुनांचे आप ये देखिए कि दुश्मनी किस में तब्दील हो गई है? दोस्ती में। दुश्मनी किस में बदल गई है? फ्रेंडशिप में। ये कैसे हुआ है? कवेनेंट से हुआ है। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। लिहाजा हम ब्लड कवेनेंट या फ्रेंडशिप में जो है वो दाखिल हो गए हैं। कब? जब हम पाकशाह में जो है वो शरीक होते हैं। आमीन। हम इसको जो है बड़ा जो है फॉर्मल वे में जो है वो लेते हैं, बड़े आम अंदाज के साथ इसमें शरीक होते हैं। आमीन। आपको लैंग्वेज ऑफ कवेनेंट की जो है वो समझ होनी चाहिए, ताकि आपको मालूम हो कि जो कुछ हम कर रहे हैं ये आम सी बात नहीं है। जो क्राइस्ट ने जो है वो किया है वो बड़ी जो है खास बात है, और जो जिनके साथ किया जा रहा है वो इस बात को वो समझ रहे थे। आमीन। क्या आप मेरी बातें भी समझ रहे हैं? पाकशाह कई दफा बहुत सारे लोगों के लिए कलीसिया में ये भेद ही रहा है, ये मिस्ट्री ही रही है, और कई दफा इसको हम रस्म समझकर पास कर देते हैं। इसको क्या करते हैं? पास कर देते हैं। या कई कलीसियाओं में ये राइज भी नहीं है कि इसकी जरूरत भी नहीं है, और इस बात को शायद ये नहीं समझते कि लैंग्वेज ऑफ कवेनेंट जो है वो क्या है। हमें लैंग्वेज ऑफ कवेनेंट को समझना होगा। आप इस बात से अंदाजा कीजिए कि कदीम लोग किस तरीके के साथ कवेनेंट को समझते थे। वो लैंग्वेज ऑफ कवेनेंट को समझते थे, वो अहद की ज़बान को समझते थे कि अगर जो है ये नमक का क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है, ये शीरे का क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है, ये ब्लड का क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है। वो इस लैंग्वेज से वाकिफ थे, और क्राइस्ट जो कर रहा था उसे पता था कि यहूदी जो है इस लैंग्वेज से वाकिफ है, लेकिन शायद कलीसिया आज के लोग जो है वो इसको फॉर्मल लेते हैं, इसको समझते नहीं हैं। इसलिए आपको सॉल्ट कवेनेंट या नमक के अहद को समझना होगा, और इसलिए ये मैंने दलेरी पकड़ी है ताकि आप इस बात को समझें कि कवेनेंट की क्या अहमियत है। हम लैंग्वेज ऑफ कवेनेंट को समझें, एग्रीमेंट को समझें। क्या आप ये समझते नहीं? हम आम सी आज की दुनिया में आपको आसान तरीके के साथ समझा देता हूं। आप कोरा कागज ले
لیجیے اور آپ اسٹیمپ پیپر لے لیجیے. آپ کس کو جو ہے کس پر ایگریمنٹ کو جو ہے وہ کون سا ایگریمنٹ جو ہے وہ زیادہ پائیدار ہوگا. عزیز بہن بھائیو، ہم کتنے آسانی کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں. کیا آپ جو اسٹیمپ پیپر کے اوپر سائن کرتے وقت 100 دفعہ سوچیں گے؟ آپ جو ہے وہ 100 دفعہ جو ہے کوڑا کاغذ کے اوپر جو ہے آپ شاید جو ہے وہ اس کو فارمل یا سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی بات نہیں ہے، یہ اس کا کیا ہونا ہے، یہ سادہ سا کاغذ ہے. لیکن جب آپ اسٹیمپ پیپر کی بات کریں گے تو آپ کو فوراً سمجھ آ جائے گی کہ کیا بات کی جا رہی ہے. ان دا سیم مینرز جو ہے آپ کو یہ سمجھنے کی جو ہے کوشش کرنا چاہیے کہ بائبل مقدس میں نمک، خون اور شیرہ جو ہے یہ بڑے اہم ہیں. یہ عہد باندھنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. آمین. پریز دی لارڈ. آپ میری بات کو سمجھ رہے ہیں؟ چنانچہ آپ یہ دیکھیے کہ یوحنا کی انجیل چھٹا باب اس کی جو ہے یاد کے اندر دیکھیے جہاں پر یسوع مسیح نے کہا، یسوع نے ان سے کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک تم ابن آدم کا گوشت نہ کھاؤ اور اس کا خون نہ پیو تم میں زندگی نہیں. کیا آفر کر رہا ہے؟ گوشت کھانے کی اور پھر خون کھانے کی، خون پینے کی بات کر رہا ہے. یہودی اس بات کو سمجھتے تھے کہ یہ شخص کیوں کر ہمیں اپنا گوشت کھانے کو دے سکتا ہے، یہ کیوں کر اپنا خون ہمیں پینے کے لیے دے سکتا ہے، کیونکہ یہ تو ممنوع ہے. آدمیوں کا خون، آدمیوں کا جو ہے گوشت تو ہم نہیں کھا سکتے ہیں. لیکن لوکا کی انجیل اس کے 22ویں باب 19ویں آیت اور 20ویں آیت میں اگر آپ پڑھیں تو وہاں پر کیا لکھا ہے؟ پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور یہ کہہ کر ان کو دی کہ یہ میرا، یہ کیا ہے؟ روٹی کیا ہے؟ میرا، اور جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے میری یادگاری کے لیے. اور اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ یہ کہہ کر دیا کہ یہ پیالہ میرے اس خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا گیا ہے. چنانچہ روٹی کیا ہے؟ بولیے. میرا خون. میرا خون. انگور کا شیرہ کیا ہے؟ میرا خون. لہذا آپ یہ دیکھیے کہ کرائسٹ جو ہے وہ شاگردوں سے کیا مخاطب ہے؟ روٹی کیا ہے؟ میرا. انگور کا شیرہ کیا ہے؟ میرا خون. یسوع مسیح جو ہے وہ کس طریقے کے ساتھ جو ہے وہ یہودیوں کے ساتھ اس طرح سے مخاطب ہے، اور یہ کس طرح سے ممکن ہے کہ آج بھی ہم آدمی کے خون اور اس کے گوشت کو کھا سکتے ہیں. یسوع مسیح کے الفاظ یہ بھید ہیں جو جب تک ہم اس کو یہ عہد کے طور پر نہیں سمجھتے ہم جو ہے لینگویج آف کووننٹ کو آسانی کے ساتھ اپنی زندگی کے اندر اپلائی نہیں کر سکتے ہیں. آمین. آپ جانتے ہیں کہ ہر خاندان میں جو ہے وہ سیکرٹ ورڈز ہوتے ہیں جو فیملی ممبرز ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ بولتے ہیں تو شاید دوسرا تیسرا نہیں سمجھتا، لیکن جو ہے فیملی ممبر کیا کرتا ہے؟ وہ سمجھ آتا ہے. باپ کے ہیں، ماں کے ہیں، بیٹوں کے، بیٹیوں کے خاندان میں جب مختلف سیکرٹ ورڈز جو ہے وہ ہوتے ہیں اور ان کا استعمال کیا جاتا ہے. ان دا سیم مینرز جو ہے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لینگویج جو آف کووننٹ کی جو ہے اپنے ورڈز ہیں، خون، نمک اور بولیے شیرہ. ٹھیک ہے، اور لہذا کرائسٹ آپ کیا کر رہا ہے؟ چونکہ جو ہے بلڈ کو پینا اور بدن کو گوشت کو کھانا جو ہے یہاں پر کیا ہے؟ ممنوع ہے. اس لیے اس سے جو ہے عہد باندھنے کے لیے اس کو کیا کیا ہے؟ شیرے کا استعمال کیا ہے تاکہ جو ہے یہ اس لینگویج آف کووننٹ کو سمجھا جا سکے. اور انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا. جو ہے آپ دیکھتے ہیں کہ ڈسائپلز نے کوئی سوال کیا ہو، کوئی جو ہے اس نے جو ہے کوئی بے چینی کا اظہار کیا ہو، انہوں نے کیا؟ جب روٹی لی انہوں نے روٹی کھائی. انہوں نے جب شیرہ لیا تو اس نے کیا کیا؟ شیرہ لیا. آمین. لہذا جو ہے شاگرد یہ سمجھ رہے تھے. آمین. اس لیے اس نے کسی نے سوال نہیں کیا. وہ جانتے ہیں کہ گوشت کھانا اور خون پینا جو ہے عہد کا حصہ ہے. آمین. پریز دی لارڈ. چنانچہ یسوع مسیح یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کیا کر رہا ہوں؟ عہد باندھ رہا ہوں. اور میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کو بتایا تھا کہ ایچ کلیک
यह ट्रेम्बल, डॉक्टर ट्रेम्बल, ये अहद साजी के अंदर एक यह नाम माना जाता है, और उसकी तहकीक और तफ्तीश वो बड़ी अहम है। और वो बयान करता है कि शराकत, कम्युनियन कतई कोई नई सिंबल नहीं है, ठीक है, कोई ये नई सिंबल नहीं है शराकत में आना, जो यीशु मसीह मुतारफ करा रहा था, ठीक है। लेकिन ये इसके लिए इसमें वो नेम आनी जरूर थे। आमीन। क्योंकि यीशु मसीह क्या कर रहा था कि इस शराकत के जरिए से, ठीक है, इस शराकत के जरिए से उनका खुदा के साथ ब्लड कवेनेंट फ्रेंडशिप को वो प्रमोट कर रहा था, यानी उसकी बात कर रहा था। आमीन। लिहाजा जब यीशु मसीह शराकत को वो बयान कर रहा है, ये शराकत का अहद बांध रहा है उनके साथ, कम्युनियन का अहद बांध रहा है, एक होने का अहद बांध रहा है, तो दरअसल क्राइस्ट क्या कर रहा है उनके साथ? ब्लड कवेनेंट ऑफ गॉड, यानी फ्रेंडशिप खुदा के साथ दोस्ती के अहद को वो बांध रहा है कि आपसे इसके जरिए से तुम्हारी दुश्मनी अब दोस्ती में क्या हो चुकी है? बोलिए, तब्दील होगी है। इसलिए वो उनको क्या कहता है कि तुम क्या हो? अब दोस्त हो। हमारा स्टेटस बदल गया है। आमीन। क्या स्टेटस है? वो दोस्त का स्टेटस है। हम दुश्मनी से निकलकर दोस्त की वो स्टेटस के अंदर वो दाखिल हो चुके हैं। प्रेज द लॉर्ड। लिहाजा शागिर्द इस बात को समझ रहे थे कि यीशु मसीह हमारे साथ अहद बांध रहा है। आमीन। लेकिन शायद वो इस बात को इतने गहरे तौर पर ना समझते हों कि ये अहद वैसा ही अहद है जैसा इब्राहिम का अहद है। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। हम इब्राहिम के अहद के अंदर वो दोस्ती के अहद खुदा ने बांधा हुआ था। और आप जानते हैं कि खुदा ने इब्राहिम को क्या कहा था? बोलिए, कि ये मेरा दोस्त है, ठीक है। ये फ्रेंडशिप कॉन्फिडेंट खुदा ने इब्राहिम के साथ बांधा हुआ है। हमारे साथ खुदा का अहद वो यीशु मसीह के खून के वसीला से वो खुदा के साथ ब्लड कॉन्फिडेंट फ्रेंडशिप अहद है। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। इसलिए हम इब्राहिम के से अहद के अंदर शामिल हैं। अगर इब्राहिम दोस्त है तो हम क्या हैं? बोलिए, हम भी क्या हैं? बोलिए, प्रेज द लॉर्ड। लिहाजा वो ये जान रहे हैं कि चूंकि जब हम उसकी इस रोटी में शरीक हो रहे हैं और इस प्याले में शरीक हो रहे हैं, तो दरअसल खुदावंद यीशु मसीह कह रहा है कि मैं और तुम क्या है? बोलिए, एक हैं। आमीन। मैं और तुम क्या है? बोलिए, एक हैं। यानी अब क्या है? इसके जरिए से दो एक मुश्तरका जिंदगी में एक हो चुके हैं। आमीन। लिहाजा खुदावंद यीशु मसीह में और डिसाइपल्स में वो फर्क नहीं है। आमीन। लिहाजा शागिर्दों को ये समझ आ गई कि ये जिंदगी और मौत का अहद है जिसमें हमें क्या मिला है? दोस्ती मिली है। आमीन। और उसने हमें पूरी दोस्ती की ऑफर की है। क्योंकि वो इसमें शरीक हो चुके हैं इसलिए वो दोस्त हैं। अगर वो शरीक नहीं होते हैं तो वो दोस्त नहीं हैं। अहद में शामिल होने वाले क्या होंगे? वो फ्रेंडशिप कवेनेंट के अंदर हैं। और जो फ्रेंडशिप कवेनेंट इस अहद में शामिल नहीं होते, जो रोटी में और उसके प्याले में शरीक नहीं होते हैं, वो फ्रेंडशिप कवेनेंट से के अंदर दाखिल नहीं होते। वो दुश्मनी की हालत के अंदर वो रहेंगे। आमीन। यीशु मसीह जो ये चाहता था कि इनके साथ वो अबदी दोस्ती को वो क्या दिया जाए। आमीन। कौन सी दोस्ती को? बोलिए, अबदी दोस्ती को। क्राइस्ट ने रिलेशनशिप नहीं बांधे। आप जानते हैं कि यीशु मसीह तल्लुकात से कहीं ज्यादा कवेनेंट फ्रेंडशिप का ख्वाहिशमंद था। मेरी बात समझे?
सिर्फ खून का अहद है जिससे सच्ची मोहब्बत को बयान किया जा सकता है, जबकि तल्लुकात आर्जी हो सकते हैं। लेकिन अहद जो होता है, जो कॉवेनेंट होता है, सोल्ड कॉवेनेंट बोलिए, वो कौन सा अहद होता है बोलिए? जो है वो ट्रू होता है, वो दायमी होता है, वो अनचेंजेबल होता है। आमीन। लिहाजा क्राइस्ट ने फ्रेंडशिप कॉवेनेंट बांधा है। आमीन। जो अबदी है, जो दायमी है, जो ना टूटने वाला है और ना तब्दील होने वाला है। आमीन। लिहाजा अगर यह तल्लुकात है, तो तल्लुकात क्या हो सकते हैं? ये टूट सकते हैं, ये आर्जी हो सकते हैं, लेकिन यह अहद को ये नहीं तोड़ा जा सकता है। आमीन। अहद हमेशा तक रहता है, कोवेनेंट हमेशा तक रहता है। और इसके जरिए से यीशु मसीह ने क्या किया है? इस अहद के सबब से, जो दोस्ती की इस अहद के सबब से उसने क्या किया है? खुदावंद यीशु मसीह ने अबदी नेमतों को, जिसमें आसमानी खुशी शामिल है और रूहानी बरकतें शामिल हैं, इस अहद के अंदर रख दी हैं। आमीन। लिहाजा जब आप इस दोस्ती का हिस्सा हैं, तो इसमें आपको अबदी नेमतों को यह हासिल करने में कोई दुश्वारी नहीं है, और ना ही आपको आसमानी बरकतें हासिल करने में कोई दुश्वारी है, और ना ही आपको यह आसमानी खुशी हासिल करने में दुश्वारी है। लेकिन आपको यह जानना होगा कि वाकई मैं दोस्ती के अहद में हूं। आमीन। उसने साफ कह दिया है कि मैं तुम्हें नौकर नहीं कहूंगा, बल्कि क्या कहूंगा बोलिए? किस बुनियाद के ऊपर वो आपको दोस्त कहता है? वो किस तरीके के साथ आपके साथ दोस्त हो सकता है? खुदा किस तरह से आपके साथ हमारा दोस्त हो सकता है? यह कतई नामुमकिन है कि खुदा किसी इंसान का दोस्त हो सके। बगैर अहद के कोई शख्स खुदा का दोस्त नहीं कहला सकता। क्राइस्ट ने क्या किया है? अपने बदन और अपने खून के जरिए से क्या कर दिया है? वो अहद बांधकर या डिसाइपल्स को एक कर लिया है। हालेलुया। आजकल तो ये बड़े मशहूर बज़ वर्ड इस्तेमाल होते हैं, रिलेशनशिप, डेवलप द रिलेशनशिप। ठीक है, जो है कंपनीज, ये जो है मार्केटिंग के अंदर ये बड़ा इस्तेमाल होता है। रिलेशनशिप, कस्टमर्स के साथ रिलेशनशिप क्या किया जाए? बिल्डअप किया जाए। मैगजीन बनाए जाते हैं, उसके जरिए से रिलेशनशिप को क्या कर लिया जाए? जो है वो डेवलप किया जाए। हर एक शख्स जो है वो अपने तल्लुकात को जो है वो क्या करना चाहता है? बनाना, और जो है वो उसे बड़ा करना चाहता है, उसको वसी करना चाहता है। इस दुनिया के अंदर मशहूर, जो इस वक्त दुनिया के जो मशहूर वर्ड है वो क्या है? बिल्ड द रिलेशनशिप्स। आपको इंटरनेट के ऊपर मिलेगा, ठीक है, बड़ी साइट्स आपको मिलेगी कि आप किस तरीके के साथ जो है अपने कस्टमर्स के साथ, अपने लोगों के साथ, मुख्य लोगों के साथ रिलेशनशिप के अंदर आ सकते हैं। ठीक है, और वो आपको तरीके बयान करेंगे, आपको जो है वो वेज देंगे कि इसके जरिए से आप रिलेशनशिप्स के अंदर आ सकेंगे। सो तल्लुकात, अब ये देखिए कि एक बड़ा कह लीजिए कि मैजिक ड्रग बन गया है, कि जो बड़ी आसानी के साथ जो है इसका नुस्खा इस्तेमाल जो है वो बिक रहा है कि किस तरीके के साथ मैं तल्लुकात को जो है वो डेवलप कर सकूं। अजीज बहन भाइयों, जो है ये आर्जी होते हैं, और ये इसके अंदर सेल्फिशनेस पाई जाती है। जहां पर तल्लुकात होते हैं इसमें सेल्फिशनेस पाई जाती है, क्योंकि इसमें कोई ना कोई गर्ज पाई जाती है, और उसके पीछे जो है वो कोई ना कोई जो हिडन जो है वो ख्वाहिश पाई जाती है कि मैं जो है इसमें बेनिफिट पाया जाता है। पर्सनल बेनिफिट के सबब से मैं क्या करूंगा? मैं जो है लोगों के साथ तल्लुकात बनाऊंगा, चाहे वो औरतों के साथ हो, मर्दों के साथ हो, कस्टमर्स के साथ हो, कोई भी क्यों नहीं तल्लुक है, उसके पीछे क्या होता है? कोई ना कोई हिडन जो है वो फायदा शामिल होता है कि इसके जरिए से मैं तल्लुकात बनाऊंगा तो मैं कुछ ना कुछ इसे हासिल कर लूंगा। लोग सियासी लोगों के साथ तल्लुकात बनाते हैं, लोग जो है बड़े बड़े जो है नामवर लोगों के साथ तल्लुकात बनाते हैं ताकि क्या हो सके, हमें फायदा मिल जाए। लेकिन अजीज बहन भाइयों, ये आर्जी होती हैं। हम बहुत सारे लोगों के साथ तल्लुकात बना सकते हैं, लेकिन शायद कोवेनेंट जो है, अहद जो है, वो सबके साथ नहीं बांध सकते हैं। हम बगैर अहद के बहुत सारे तल्लुकात बना सकते हैं। ठीक है, बगैर अहद के क्या कर सकते हैं? तल्लुकात जो है वो बना सकते हैं। देखिए हमारे जो है चंद चीला तल्लुकात अहद को मैं बयान कर सकता हूं जो हमारी समझ में आ सकते हैं। औरत और जब मियाँ बीवी के दरमियान क्या होते हैं? ये जो है वो कोवेनेंट होता है। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड।
माँ बाप बहन भाइयों के साथ जो है ये ब्लड कोविनेंट है, ठीक है। ये तल्लुकात नहीं सिर्फ है बल्कि क्या है, ये कोविनेंट होता है बाप बेटे, ये जो है ब्लड कहते ब्लड रिलेशन है। सो ये चीज़ें हैं जो आम जो समझ सकते हैं। आम जो खास जो है कोविनेंट जो आपको ज़्यादा नजर आएगा वो क्या है, शोहर और बीवी का या कोविनेंट है। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। लेकिन अजीज बहनों भाइयों, खुदा के तल्लुकात जो है वो एक कदम आगे है। आमीन। और इस कदम में क्या शामिल है, अहद शामिल है। आमीन। और जो अबदी है, जो ना खत्म होने वाला है, ला तब्दील है। प्रेज द लॉर्ड। चनाचे खुदा जो है हमारे साथ तल्लुकात नहीं रखना चाहता है। खुदा हमारे साथ जो है वो रिलेशनशिप के अंदर नहीं रहना चाहता है। खुदा किस में रहना चाहता है बोलिए? खुदा का जो है, अगर आप खुदा को इंट्रोड्यूस कराना चाहें लोगों के साथ, या खुदा अपना इंट्रोडक्शन कैसे कराता है, आई एम द गॉड ऑफ कवेनेंट। मैं कौन सा खुदा हूं? अहद का खुदा हूं। लिहाजा वो तल्लुकात का खुदा नहीं है। वो कौन सा खुदा है बोलिए? अहद का खुदा है। आप बाइबल भरी पड़ी है, वो अहदों से भरी हुई है। कोई तल्लुकात से भरी हुई है कि अहदों से भरी हुई है? बताइए। आप देखिए कि वो अहद मानता है और वो अहद को न्याय कर देता है। वो कभी भी तल्लुकात की बात नहीं करता, क्योंकि मालूम है तल्लुकात खराब हो जाते हैं, तल्लुकात जो है वो बिगड़ जाते हैं। लेकिन अहद जो है वो कायम रहता है। अहद क्या करता है, वो अब तक रहता है। अहद टूट नहीं सकता है। अहद ला तब्दील है, अहद दायमी है। हालेलुया। चनाचे क्राइस्ट ने अपने बदन और अपने खून के साथ क्या किया है, वो अहद बांधा है। प्रेज द लॉर्ड। ताकि ये हमेशा तक ये रहे। और उसने, अब ये देखिए, इतना प्यारा अहद है, इतना जबरदस्त है। इससे पहले कि वो मसलूब हो, इससे पहले कि वो खून जो है बदन जो है वो पेश करे, उससे पहले ही, चंद घंटे पहले, एक दिन पहले ही उससे क्या किया, आपको मालूम है उसने क्या किया है? उसे अहद बांधा उनके साथ, ठीक है। खून और बदन का उसने क्या किया है, अहद बांधा। और ताकि ये जान ले कि जो कुछ मैं करने वाला हूं, मैं पहले ही से जो है वो आपके साथ तल्लुक के अंदर, अहद के अंदर आ चुका हूं। आमीन। ये सबूत, मसलूबियत इस बात का सबूत है कि यीशु मसीह ने जो है शागिर्दों के साथ क्या किया है, वो खून और बदन का क्या किया है, वो अहद किया है। आमीन। जो ना खत्म होने वाला है। प्रेज द लॉर्ड। आमीन। लिहाजा गौर से सुनिए आप मेरी बात। आप जब कोई शख्स कम्युनियन के अंदर शरीक होता है, यानी कम्युनियन का हिस्सा बनता है, शराकत जो करता है, उसे मालूम होना चाहिए कि मैं खुदावन यीशु मसीह के साथ या किस हालत में हूं, मेरा तल्लुक खुदा के साथ किस हालत में है, मेरा स्टेटस खुदा के साथ किस में है। बोलिए। चनाचे अभी आप जब कम्युनियन में शरीक होंगे तो दरअसल आप क्या बता रहे हैं कि दुश्मनी मिट चुकी है और मैं खुदा का क्या हूं? बोलिए, मैं दोस्त हूं। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। आप ये सोच रहे होंगे आपके अंदर, नहीं मैं अच्छी तो बेटे बेटी हैं, पहले दोस्त बन जाए, बेटे बेटियां भी बन जाएंगे। दुश्मनी खत्म करो पहले। आमीन। ये दुश्मनी से दोस्ती में तब्दील हुए हैं हम, इस कॉवेनेंट में हम दोस्त बने हैं। हालेलुया। ये जो स्ट्रॉन्ग फ्रेंडशिप है जो यीशु मसीह ने अहद के जरिए से की है। आमीन। नॉट सॉल्ट जो है ब्लड, और जो है ये ग्रेप्स, ठीक है, द जूस ऑफ ग्रेप्स, ये क्या है, ये सिंबॉलिक होते हैं, ये अहद के लिए इस्तेमाल होते हैं। क्राइस्ट ने जो है वो ब्लड ऑफ ग्रेप्स को लिया है ताकि जो है उसके जरिए से जो है वो अहद बांध सके। अजीज बहन भाइयों, कई दफा हम पाक शाह से लोगों को रोक लेते हैं, और कई दफा हम ये भी कहते हैं कि अपने आप को देखें कि आप पाकीशाह लेने के काबिल हैं कि नहीं हैं। यह हमारी बातें हैं। दोस्तों सुनिए, क्राइस्ट ने, आप पढ़िए, कि कभी किसी को यह नहीं कहा कि तू यह है अपना शरीक होगा, तू शरीक नहीं होगा। कहा उसे अपना खून और अपना बदन सबके लिए दिया। इवन दो आप वो सब बैठे हुए थे, उसने हिडन गुनाह को भी यह है यीशु मसीह ने जब वो जाहिर किया, तुम में से एक क्या करेगा, मुझे पकड़वाएगा। लेकिन उसने ये नहीं कहा कि जो है जो पकड़वाएगा वो मेरे खून और मेरे बदन में जो है मेरे इस अहद में शरीक नहीं होगा।
لہذا یہ آفر دوستی کی آفر جو ہے وہ مکمل تھی. اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس کو نہیں لے رہا تو دراصل وہ دوستی کو ٹھکراتا ہے. وہ دوستی کو کیا کرتا ہے؟ وہ رد کر رہا ہے. لہذا وہ سب کے لیے تھا. اگر جو ہے اس نے جو ہے یہودا اسکریوتی نے جو ہے وہ عہد کو خراب کیا ہے تو وہ نمک کو خراب کرنے والا بنا ہے. the spiller of the salt بنا ہے جو نمک کو خراب کرتا ہے، جس نے دوستی کو وہ توڑا ہے. لیکن اس خداوند یسوع مسیح نے اس بالا خانہ کے اوپر بالا خانہ میں بیٹھے ہوئے پوری دوستی کی آفر دی ہے. دوستی کا عہد باندھنے کے لیے وہ بھی شامل تھا. لیکن اگر وہ جو ہے وہ نکل گیا ہے تو یہ اس کی غلطی ہے. لیکن کوئی اس بات میں یہ نہ سوچے کہ جو ہے میں اس میں شریک نہیں ہو سکتا. یہ سب کے لیے ہے. آمین. Praise the Lord. لہٰذا آپ کو جب یہ آفر دی جاتی ہے تو دراصل آپ کو دوستی کی آفر دی جا رہی ہے، دراصل دشمنی کو مٹانے کی آفر دی جا رہی ہوتی ہے. لہٰذا پاکشاہ یہ شراکت یہ ہے، دراصل یہ کمیونین جو ہے یہ شراکت دراصل ہمیں دوستی کی آفر دے رہی ہے کہ خدا آپ کو بلڈ کووننٹ فرینڈشپ کے اندر لے رہا ہے. اور یہ کرائسٹ کی آفر ہے. یہ ہر ایک شخص کے لیے آفر ہے کہ کوئی شخص جو ہے یسوع مسیح کو نجات دہندہ مان لے، اس کو قبول کر لے، اس کی مصلوبیت کو قبول کر لے، وہ شخص جو ہے وہ دوستی کی آفر میں شریک ہو سکتا ہے. ہاللیلویا. یہ ہر ایک شخص کے لیے ہے. خداوند کے لیے، خداوند کا یہ دوستی کا عہد جو ہے وہ سب کے لیے ہے. اگر کوئی اس آفر کو نہیں لیتا یا اس میں نہیں شریک ہوتا تو یہ اس کے اوپر ہے. اگر وہ دوستی کے اس کمیونٹ میں شریک نہیں ہوتا وہ اپنی لعنت کا اور اپنی جو ہے بیماریوں کا، اپنی پریشانیوں کا وہ خود ذمہ دار ہے. آمین. اب غور سے سنیے، کئی دفعہ ہم کچھ آیات کو جو ہے اور انداز کے ساتھ انٹرپریٹ کرتے ہیں. جیسے کہ جو ہے آپ کرنتھیوں کے خط کے اندر جو ہے یہ ورسز پائی جاتی ہے 11ویں باب 8ویں اور 9ویں آیت کے اندر، جس میں لکھا ہے کہ آپ اس کو پڑھ لیجئے. پہلا کرنتھیوں 11واں باب 8ویں 9ویں آیت، تاکہ آپ کے سامنے واضح ہو جائے. لکھا، پہلے پڑھ لیجئے کہ لوگ کیا کرتے ہیں. 27ویں آیت میں پڑھتا ہوں پہلے. اس واسطے جو کوئی نامناسب طور پر خداوند کی روٹی کھائے یا اس کے پیالے میں سے پیے وہ خداوند کے بدن اور خون کے بارے میں کیا ہوگا؟ قصوروار ہوگا. پھر 29 آیت میں ہے، کیونکہ جو کھاتے پیتے وقت خداوند کے بدن کو نہ پہچانے وہ اس کھانے پینے سے کیا پائے گا؟ سزا پائے گا. اس وجہ سے کئی دفعہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ پاکشاہ میں شریک نہیں ہوتے ہیں. دراصل آپ کو یہ سمجھنا ہوگا، اس بات کو سمجھنا ہے کہ پیچھے روٹ کیا ہے اس کا. آپ کو یہ روٹ ملے گا اسی چیپٹر کے اندر کہ دراصل چرچ کی حالت کیا تھی، چرچ کس جگہ کے پر کھڑا تھا. جو پولس رسول نے یہ بات یہ ہے یقین ہے. 11واں باب، اسی باب کے اندر آپ کو ملے گا. اور وہ کیا کہتا ہے؟ دراصل بات یہ ہے کہ جب یہ چرچ اکٹھا ہوتا تھا، ہوتا کیا تھا؟ تو یہ حکم، لیکن یہ حکم جو دیتا ہوں اس میں تمہاری تعریف نہیں کرتا، اس لیے کہ تمہارے جمع ہونے سے فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہوتا ہے. ٹھیک ہے کیا؟ کیونکہ اول تو میں یہ سنتا ہوں کہ جس وقت تمہاری کلیسیا جمع ہوتی ہے تو تم میں تفرقے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کس وجہ سے؟ وہ کہتا ہے نامناسب طور پر جو ہے وہ نہ شریک ہو، کیونکہ تم میں کیا ہوتا ہے؟ تفرقے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات، جو کھاتے پیتے خدا کے بدن کو نہیں پہچانتے لوگ، تو وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کیونکہ تم بیچ میں بعض جب تم باہم جمع ہوتے ہو تمہارا وہ کھانا عشاء ربانی نہیں ہو سکتا، کیونکہ کھانے کے وقت ہر شخص دوسرے سے پہلے اپنا عشاء کھا لیتا ہے، اور کوئی تو بھوکا رہتا ہے اور کسی کو نشہ ہو جاتا ہے. آمین. اس لیے پولس رسول نے یہ باتیں کہیں کہ اس کو نام مناسب طریقے کے ساتھ نہیں لینا.
اور دوسری بات جو ہے تم پاک شاہ کو جو ہے کوئی پہلے کھا لیتا ہے کوئی بعد میں کھا لیتا ہے، کسی کو نشہ ہو جاتا ہے تو یہ پاک شاہ نہیں ہے، اس کو پاک شاہ کا نام نہیں دیا جائے گا۔ تو اس کانٹیکسٹ کے اندر پالوس رسول نے یہ بات کی ہے اور اس کو جو ہے بہت جو ہے وسیع پیمانے کے اوپر کیا کر دیا گیا ہے، وہ بیان کر دیا گیا ہے کہ نام مناسب طور پر جو ہے روٹی جو کھائے گا۔ دراصل جہاں پر تفرقہ پایا جاتا ہے، یہ ودن لوکل چرچ کی بات کی جا رہی ہے، آپ غور سے سنیے۔ جہاں پر تفرقہ پایا جاتا ہے، جب بھائیوں کے درمیان میں، کلیسیا کے درمیان میں تفرقہ پایا جائے، یعنی بھائیوں میں، آپ جیسے اس وقت جو یہاں پر موجود ہے، جو اس وقت شراکت کا حصہ ہونے جا رہے ہیں، غور سے سنیے، آپ پاکشاہ میں شریک ہوں گے۔ اگر پاکشاہ میں شریک ہونے والے تفرقے کا جو ہے وہ شکار ہے یا بدعتوں کا شکار ہے، تو یہ نام مناسب طور پر روٹی کھانا ہے۔ یا کوئی شخص جو ہے جہاں پہلے ہوا کرتا تھا، کوئی پہلے کھا لیتا کوئی بعد میں کھا لیتا، تو پالوس رسول نے کہا یہ اشاعۂ روانی نہیں ہے۔ خدا کے بدن کو کیا کرو، جو ہے وہ کھاتے پیتے خداوند کے بدن کو پہچانو، ٹھیک ہے، جس کے سبب سے لوگ سزا پاتے ہیں، جس کے سبب سے لوگ کیا کرتے ہیں، وہ بیمار پڑتے ہیں۔ اور تفرقے کے لیے جو یہاں پر جو ہے وہ ورڈ استعمال ہوتے ہیں، اگر اس کو کہ بریکنگ کووننٹ ہے، لہذا جہاں پر بریکنگ کووننٹ ہوتا ہے وہاں پر نام مناسب جو ہے طریقے کے ساتھ پاکشاہ میں شریک ہوا جاتا ہے۔ غور سے سنیے آپ بات، جب آپ شراکت میں شامل ہیں، یعنی شراکت کا حصہ بنتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تمام بہنیں بھائی پاسٹرز جو ہے وہ اس عہد کا حصہ ہیں۔ آمین۔ یعنی پالوس رسول جس بات کا وہ ذکر کر رہا ہے کہ جو لوکل چرچ کے اندر شراکت کر رہا ہے، وہ جو ہے مکمل طور پر آپس کے جو بھائیوں بہنوں اور چرچ کے آپس کی جو ہے وہ تعلقات ہے، وہ بھی اس کووننٹ کو جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں، اس فرینڈشپ کو جو ہے وہ تجدید کر رہے ہوتے ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ چنانچہ شراکت عہد کی تجدید ہوتی ہے، یہ صرف مسیح کے ساتھ صرف نہیں بلکہ پاسٹر اور ساتھی بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ہے۔ آمین۔ لہٰذا اگر اس کے علاوہ اگر کوئی شخص اس اور طریقے کے ساتھ پاکشاہ میں شریک ہوتا ہے تو یہ قابل قبول نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ جو ہے خدا کے بدن کو نہیں پہچانا ہے، یہ جو ہے نام مناسب طریقے کے ساتھ جو ہے وہ اس پاکشاہ میں شریک ہونا ہے۔ لہٰذا جب آپ شراکت کر رہے ہیں، غور سے سنیے، آپ کے جو آپس کے تعلقات ہیں، ٹھیک ہے، کس کے تعلقات بولیے، کون سے تعلقات، کس کے ساتھ، جو آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، جو آپ کے ادھر بیٹھا ہے، یا یہ نہیں جو آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا اس کے ساتھ آپ بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو ادھر بیٹھا ہوا ہے آپ اس کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے۔ لہذا جو کمیونین کا جو کووننٹ ہے، اس کے اندر جو ہے وہ سب شامل ہے۔ پالوس رسول نے جو اس بات کو جو ہائی لائٹ کیا ہے کہ تم میں تفرقے ہے، تو تفرقوں کے سبب سے کیا ہے کہ یہ نام مناسب طریقے کے ساتھ روٹی میں شریک ہونا ہے۔ اگر آپ کے تعلقات بالکل ٹھیک ہیں، اگر آپ پاکشاہ کو جو ہے ٹھیک طریقے سے لے رہے ہیں کہ یہ فرینڈشپ کووننٹ میرے ساتھ مسیح نے باندھا ہوا ہے، سو پھر اس طریقے کے ساتھ آپ مسیح کے بدن کو جو ہے اس فرینڈشپ کووننٹ کو اپنے اندر تجدید کرا رہے ہوتے ہیں۔ آمین۔ ڈاکٹر جان گلز یہ جو ہے ایک زبردست اسکالر اور ہسٹورین اور کمنٹیٹر ہے، ٹھیک ہے، اس کو میں خود پڑھتا ہوں اور اس کو پڑھتے ہوئے مجھے خوشی ہوتی ہے اس کی کمنٹریز کو۔ اور وہ کیا بیان کرتا ہے کہ جب یسوع مسیح نے کہا کہ اے خداوند ہم ایک ہوں، یہ یوحنا کی انجیل 17ویں باب میں اس کا ذکر ہے کہ اے خداوند جو ہے جس طرح میں اور تو ایک ہے، یہ بھی کیا ہوں، ایک ہوں۔ تو وہ بیان کرتا ہے کہ جب جو ہے پوری کلیسیا شراکت کر رہی ہوتی ہے، یعنی پاک شراکت کر رہی ہوتی ہے، تو وہ کیا ہو رہا ہوتا ہے، تو کرائسٹ کی یہ دعا پوری ہوتی ہے۔ آمین۔ جب پاک شراکت ہوتی ہے تو اس وقت جو ہے کیا ہوتا ہے کہ یسوع مسیح کی یہ دعا پوری ہوتی ہے کہ ہم کیا ہوں، ایک ہوں۔ عزیز بہن بھائیوں،
کیا آپ جب پاک شاہ میں شریک ہوتے ہیں تو چرچ کی جو شراکت ہے تو یہ بیان کرتی ہے کہ ہم کیا ہیں؟ ایک ہیں۔ شراکت حلف ہے، اٹس اوتھ۔ آمین۔ شراکت کیا ہے بولیے؟ اوتھ ہے، جو صرف اس بات کی علامت نہیں ہے کہ یسوع مسیح نے ہمارے لیے کیا کیا ہے، ٹھیک ہے؟ جب آپ شراکت کا حلف کا حصہ بن رہے ہوتے ہیں تو دراصل آپ کرائسٹ پاسٹرز بردرز اینڈ سسٹرز ان سب کے ساتھ کیا ہو رہے ہیں؟ آپ جو شراکت کو پیش کر رہے ہوتے ہیں، آپ فرینڈشپ کووننٹ کا حصہ ہیں۔ آمین۔ اور اگر کوئی شخص جو ہے اس کے علاوہ جو ہے وہ سوچتا ہے، اس کے علاوہ اس کی تھنکنگ ہے، تو وہ خدا کے بدن کو نہیں پہچانتا۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔ میری بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ چنانچہ آپ کو جب آپ پاکشاہ کے اندر شریک ہو رہے ہوتے ہیں، 2-3 عہد آپ اس کی تجدید کر رہے ہوتے ہیں، غور سے سنیے، اور وہ کیا ہے؟ دراصل ہم یہ وعدہ کر رہے ہوتے ہیں کہ میں تیرے عہد میں شامل ہو رہا ہوں یسوع، میں جس طرح سے تو نے میرے لیے جان دی اور قربان ہو گیا، میں بھی جو کچھ میرا ہے وہ تیرا ہے۔ آمین۔ جب آپ اس میں شریک ہو رہے ہوتے ہیں تو یہ آپ اس کی تجدید کر رہے ہوتے ہیں، یہ وعدہ کر رہے ہوتے ہیں اور اس کی یادگاری کر رہے ہیں کہ تو میرے لیے جان دی ہے اور میں بھی تیرے اس عہد میں کا حصہ ہوں، میں اس دوستی کا حصہ ہوں، اور جس طور پر تو نے ابدی عہد میرے ساتھ باندھا ہے، میں بھی آخری سانس تک کیا کروں گا؟ تیرے ساتھ رہوں گا اور اس کو کبھی بھی بریک نہیں کروں گا، اور اگر توڑتا ہوں تو میں جو ہے اپنی ذاتی طور پر لعنت کو اور جو ہے آپ بیماری کو اور ڈیتھ کو اپنی زندگی میں لیتا ہوں۔ اور پھر جب آپ جب پاکشاہ میں شریک ہو رہے ہوتے ہیں تو آپ دراصل کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ عزیز بہن بھائیوں، اس کو وسیع طریقے کے ساتھ جو ہے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ میں پاسٹر اور جو ہے لیڈرشپ کے عہد میں آتا ہوں، تاکہ جب جو ہے کہ وہ لوگ ہیں جن کے ذریعے سے خدا نے مجھے جو ہے اس بھیڑ کھانے کا حصہ بنایا ہوا ہے، اور میرے تعلقات پاسٹر اور لیڈرشپ کے ساتھ جو ہے وہ مضبوط رہیں گے۔ یہ شراکت کا حصہ ہے۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔ اور اگر میں اسے بریک کرتا ہوں تو وہ ساری جو ہے برکتیں مجھ سے چھنتی ہیں۔ اس لیے لوگ جو خدا کے لوگوں سے دور رہتے ہیں، کلیسیا سے، پاسٹر سے دور رہتے ہیں، وہ بہت ساری مشکلات کا وہ شکار ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ عزیز بہنوں بھائیوں، یہ بلڈ کووننٹ فرینڈشپ ہے، اور جو کوئی توڑتا ہے وہ اپنے لیے مشکلات کو پیدا کرتا ہے، اور خداوند نہیں چاہتا ہے، یاد رکھیے، خداوند یسوع مسیح نہیں چاہتا کہ ہم شراکت کے عہد کو خراب کریں۔ اس کی خواہش ہے کہ ہم بابرکت ہوں، نہ کہ لعنت کا سبب بنے، یعنی لعنتوں کو اپنے اوپر آنے دیں۔ اور یاد رکھیے کہ جو عہد کو بریک کرتی ہے وہ شیطان فوراً تو جو ہے وہ کلیم کر دیتا ہے اور اس کے اوپر قبضہ کرتا اور اس کو مارتا ہے، ان کے بیٹے بیٹیوں کو مارتا ہے۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ آپ کس طریقے کے ساتھ خداوند کے عہد کے اندر چل رہے ہیں اور کس طور پر اسے قائم رکھے ہوئے ہیں۔ آپ کلیسیا کے ساتھ خدا کے عہد میں کس طور پر چل رہے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ کلیسیا کیا ہے؟ بولیے، مسیح کا بدن ہے۔ اس لیے مسیح کے بدن میں جب آپ شریک ہیں، وہ اس عہد کا حصہ ہے یہ، اور اس دوستی کا حصہ ہے جس میں ہم شامل ہیں۔ اس لیے ہم جو ہے بہنوں بھائیوں کے تعلقات کو کیا کریں؟ ٹھیک رکھیں۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔ ٹھیک ہے، میں کسی کے ساتھ جو ہے منہ نہ سواروں، ایسے منہ بسور لوں، ٹھیک ہے، میں جو ہے کسی خاص کے بندے کے ساتھ جو ہاتھ نہ بلاؤں، ٹھیک ہے، صرف چاند ایک کے لیے نہیں۔ عزیز بہنوں بھائیوں، یہ ہے وہ کیا ہے؟ جو کوئی شراکت کا حصہ ہے ہم، ٹھیک ہے، عہد کا حصہ ہے، ہماری شراکت جو ہے وہ مضبوط ہونی چاہیے۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔ ہاللیلویا۔ اس کی خواہش ہے کہ چرچ، غور سے سنیے، چرچ عہد کے دوستوں سے بھرا رہے۔ ہاللیلویا۔ کون سے دوستوں سے؟ کئی دفعہ کیا ہوتے ہیں، ہم جو ہے چرچ کے نشستی جو ہے وہ ممبرز ہیں، آئے اور گئے، لیکن کون سے ممبرز بنے؟ عہد کے ممبر بنے۔ آمین۔ جب آپ عہد کے ممبرز بنیں گے تو آپ کی زندگی کے اندر خدا کی برکت ٹھہرے گی۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔
اس نے یہ عارضی ساتھی نہ بنے بلکہ کون سے بنے جو ہے اٹرنل کمپینینز بنے. کرائسٹ اٹرنل جو فرینڈ ہے ہمارا. پریز دی لارڈ. جو ہے اور کیوں اٹرنل ہے؟ کیونکہ عہد باندھا ہے. اگر عہد نہ باندھا ہوتا تو شاید وہ عارضی ہوتا، لیکن اب عہد کے سبب سے وہ اٹرنل فرینڈ ہے. آمین. کیا آپ اس کے دوست ہیں؟ آمین. کون کون؟ ہاللویہ. اسے دوست کی خاطر جو ہے اپنی قربانی دے رہی ہے. اور آخری بات سنیے، کہ آپ جو ہے اپنے اندر نمک رکھیں گے. آمین. تاکہ ضرورت پیش آئے تو باکس نکالا اور جو ہے عہد کیا. لیکن یہ نمک صرف جو ہے اٹرنل جو ہے وہ کرائسٹ کے لیے، اس کے لوگوں کے ساتھ عہد باندھیے. یہ نمک جو ہے شیطان کے ساتھ نہ ابدی عہد باندھے، تاکہ لعنتوں اور جو ہے بیماریوں اور موت کا شکار ہو جائے. پریز دی لارڈ. نمک کے عہد کو اپنی زندگی کے اندر قائم رکھیے. کرائسٹ نے اپنا خون اور اپنا بدن نمک کے عہد کے طور پر دے دیا ہے، یعنی اٹرنل کووننٹ ہمارے ساتھ باندھ دیا ہے. لہذا جب آپ اس پہ شریک ہوں گے تو آپ اس بات کی تجدید کیجئے گا کہ میں اپنے خدا کا دشمن نہیں بلکہ دوست ہوں.